अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान और अमल की बेहतरीन हालत में होंगे। आज मैं आप लोगों को एक ऐसा वाक़या बताना चाहती हूँ कि जिससे यानी हम ईमान वाले ही हैं, लेकिन अल्लाह ताला पर जब हम किसी मामले में भरोसा करते हैं या हम अल्लाह के हुक्म की फर्माबरदारी करते हैं तो फिर अल्लाह ताला भी हमें कैसे संभालते हैं, ये इस वाक़ये से समझ में आ जाएगा। चाहे ज़माने की गर्दिश हो, चाहे लोगों के तल्ख रवैये हो, चाहे धोखा देने वाले तुम्हें धोखा दे जाए, चाहे तुमसे ज़्यादा ताकतवर लोग तुम्हारे सामने जालिम बनकर पेश होने लगे, या कोई अपने हालात से, माली हालात से परेशान है, बीमारियों के हालात से परेशान है, तो उसे इस वाक़ये से रहबरी मिलेंगी कि जब हम अल्लाह ताला के हुजूर अपना मामला पेश कर देते हैं तो फिर अल्लाह ताला उससे निकलने की सबील बना देते हैं। और जब हम अल्लाह के हो जाते हैं ना, यानी हम अल्लाह के हुक्मों को अमल करने में लग जाते हैं, तो फिर अल्लाह ताला हमें उस कमज़ोरी में भी ताकत अता करते हैं। जब हम अल्लाह की मान लेते हैं तो अल्लाह ताला इस कायनात के हर ज़र्रे को हमारी मदद के लिए हाजिर कर देता है। एक वाक़या है कि मूसा अलैहिस्सलाम, सूरह ताहा में भी इसको खींचा गया है। मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के प्यारे नबी है। आप सब जानते हैं कि ये वाहिद नबी ऐसे थे जो अल्लाह ताला से इन्होंने डायरेक्ट कलाम किया, कि बीच में फरिश्ता नहीं था। मूसा अलैहिस्सलाम को कलीमुल्लाह भी कहते हैं। और इनके ज़माने में जो बादशाह था उसका नाम फ़िरौन था। हर कोई जानता है ना कि मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन के बारे में, कि ये कैसा वाक़या था कि समंदर को अल्लाह ने अपने इस प्यारे नबी के लिए फाड़ के रास्ता बना दिया था ना। इंशाअल्लाह मैं मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या ना फिर कभी एकदम शुरू से लेके आखिर तक इंशाअल्लाह थोड़ा थोड़ा करके बयान करने की कोशिश करूँगी। लेकिन अब जब जो मैं वाक़या बता रही हूँ कि मूसा अलैहिस्सलाम अपने फैमिली को, अपने अहलो अयाल को, बीवी को लेकर निकल रहे थे, मदियन शहर से जंगल की तरफ से गुज़र रहे थे। उस वक्त उनकी अल्लाह ताला से गुफ्तगू नहीं हुई थी उसके पहले कभी। अब जब वो निकल रहे थे, वो कहीं और जा रहे थे। रास्ते में सख्त रात थी, तारीकी रात थी, और जंगल में से गुज़र हो रहा था, सर्दियों की रात थी। अब जब उन्होंने यहाँ वहाँ निगाह डाली तो उनको दूर एक दरख्त की तरफ से रोशनी नज़र आई, जैसे वो दरख्त जल रहा हो, आग की तरह नज़र आया। शायद ये हो सकता है कि उनकी बीवी को वो नज़र नहीं आया हो, लेकिन ये मिलता है कुरान में कि उन्हें नज़र आ गया। उन्होंने कहा कि सर्दी की वजह से, कुरान के इस वाक़ये से पता चलता है कि वो रात सर्दियों की थी। उन्होंने कहा कि मैं वहाँ से कुछ आग ले आता हूँ, तुम्हें कोई सुकून मिले, तुम सेको उससे, क्योंकि सर्दी की रात थी। तो अब जब वो गए हैं आग लाने के लिए, तो जैसे जैसे उस पेड़ के करीब जाते हैं तो देखते क्या है कि वो वादी जब शुरू होती है तुआ वादी में, ये मुबारक वाक़या उस वादी तुआ में हुआ। जब वो वहाँ से जाते हैं तो देखते क्या है कि वादी के दाहिनी जानिब, यानी सीधे साइड, एक दरख्त में ऐसी आग लगी है, लेकिन वो रोशनी ऐसी थी, बाइबल में तो बताया गया है कि रोशनी ऐसी थी कि ऐसा लगता था कि मूसा अलैहिस्सलाम को कि उनकी आंखें चली जाएंगी। उन्होंने अपने आंखों पर हाथ रख लिया उस रोशनी की शिद्दत से, ऐसी रोशनी। लेकिन देखते क्या है कि वो दरख्त में आग तो महसूस हो रही है, लेकिन वो दरख्त और ज्यादा सरसब्ज़ व शादाब होता जा रहा है। कांटेदार दरख्त था वो, लेकिन वो जैसे जैसे आग जल रही है वो ज्यादा सरसब्ज़ व शादाब होता जा रहा है, हरा भरा होता जा रहा है। अब मूसा अलैहिस्सलाम को उस दरख्त में से आवाज आती है कि ए मूसा, अपने नालैन को निकाल कर आओ, ये वादी मुकद्दस तुआ है। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने जब ये आवाज सुनी तो अपने चप्पल उतार दिए, नालैन शरीफ, और मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने, कुर्बान जाओ इस लफ्ज़ पर, उन्होंने, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन्नी अनल्लाह, मैं ही तेरा रब्बुल आलमीन हूँ, मैं ही तेरा परवरदिगार हूँ।
یعنی وہ آگ انہیں جو جلتی ہوئی نظر آ رہی تھی وہ اللہ تعالیٰ کا نور تھا، اور اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام سے کلام کر رہے تھے. سبحان اللہ، کہ یہ کیسا ایک سوچنے کی بات ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کسی اور مقصد سے گھر سے نکلے تھے، لیکن جب اللہ تعالیٰ ان سے گفتگو کر رہے تھے، موسیٰ علیہ السلام اس سے واقف نہیں تھے، لیکن موسیٰ علیہ السلام جب اس طرف بڑھتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کسی سے کہہ دے کہ انی انا اللہ، کہ میں ہی تیرا پروردگار رب العالمین ہوں. آپ کہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام آگے بڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں جو لاٹھی ہوتی ہے نا، اس کو پوچھتے ہیں کہ موسیٰ تیرے داہنے ہاتھ میں کیا ہے اے موسیٰ؟ موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ یہ میری لاٹھی ہے. اور موسیٰ علیہ السلام یہ کہتے ہیں کہ میں اس سے پتے جھاڑتا ہوں، بکریوں کو چراتا ہوں، جو جو استعمال تھے اپنے لیے پھل نکالتا ہوں، یعنی جو جو ایک لاٹھی کے استعمال ہوتے ہیں موسیٰ علیہ السلام نے بہت استعمال بتائے. اب اللہ تعالیٰ کو جب موسیٰ علیہ السلام نے یہ سارا کچھ بتایا تو کہا کہ موسیٰ لاٹھی کو زمین پہ پھینک دو. اب موسیٰ علیہ السلام نے جب لاٹھی کو زمین پر پھینکا نا تو موسیٰ علیہ السلام دیکھ کے حیران ہو گئے کہ وہ بہت بڑا جسامت والا سانپ بن گیا. اتنی بڑی جسامت، اور اس سانپ کے اتنے بڑے بڑے دانت تھے، اور پھرتیلا ایسا تھا کہ جو کم سائز والے چھوٹے سانپ ہوتے ہیں نا ان میں جتنی پھرتی، اس پھرتی سے وہ سانپ ان کی طرف بڑھ رہا تھا. اور اتنی بڑی جسامت کے جیسے نگل جانے والے سانپ ہوتے ہیں، اس کے لمبے لمبے بڑے بڑے دانت تھے. موسیٰ علیہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ موسیٰ میرے ایسے بھاگے نا کہ پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھے. اب اللہ تعالیٰ دیکھو، ایک اللہ کا حکم دیکھو کہ کبھی کبھی ہمارے حالات ہے نا، اس میں سے سبق لینے کی بات یہ ہے کہ ہمارے حالات ایسے ہو جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی سے کہ ہمیں وہ اس اژدہے جیسے نظر آتے ہیں جس کے بڑے بڑے دانت ہو. ہمیں لگتا ہے کہ یہ حالات ہمیں نگل جائیں گے، وہ حالات ہمیں نہیں چھوڑیں گے، تو کچھ لوگ کفر باتیں کرنے لگتے ہیں، کچھ لوگ شرک میں لگ جاتے ہیں، بدعات میں لگ جاتے ہیں، کوئی کسی علاج میں لگ جاتا ہے. لیکن دیکھو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا موسیٰ گھبراؤ نہیں، تم امن میں ہو، تم اس کی طرف آؤ اور اسے پکڑ لو. اللہ اکبر. کبھی کبھی ہوتے ہیں نا حالات ہمارے سامنے مشکل اتنے آ جاتے ہیں، ہم اسے پیچھا چھڑانے کے لیے دیکھتے ہیں. کئی لوگ تو ایسے ہو جاتے ہیں کہ زبان سے اللہ تعالیٰ کے بارے میں کچھ بکنے لگتے ہیں. لیکن دیکھو یہ جو سانپ کا واقعہ ہے، کبھی کبھی حالات ہمارے سامنے ایسے بن کے بھی پیش ہوتے ہیں نا کہ ہمیں لگتا ہے کہ یہ ہمیں چھوڑیں گے نہیں، ہم اس میں ختم ہو جائیں گے. لیکن اگر ہم اس میں ڈٹے رہے اور اللہ کی فرما برداری کر دی تو وہی حالات ہمارے لیے معجزہ بن جائیں گے، وہی حالات ہمارے لیے ایسی طاقت بن کے سامنے آئیں گے کہ لوگ دیکھ کے حیران رہ جائیں گے، اور ہم خود بھی حیران ہو جائیں گے کہ اللہ کی ماننے سے یہ کیا ہو گیا کہ ساری کائنات ہماری ماننے والی بن گئی. اب کیا ہوتا ہے کہ جب ان کو اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے موسیٰ ڈرو نہیں، تمہارے لیے امان ہے، آؤ اور اس اژدہے کو پکڑو. اللہ اکبر. اب موسیٰ علیہ السلام کا ایمان دیکھو کہ موسیٰ علیہ السلام اس سانپ کی طرف بڑھتے ہیں جو دانتوں والا اتنا بڑا اژدہا ہوتا ہے، جو ایک لاٹھی تھی اس کا اژدہا بن گیا. پتہ کیا چلا کہ جب اللہ چاہتا ہے تو جس لاٹھی کو تم سہارا سمجھتے ہو، جس لاٹھی سے تم فائدے لیتے ہو، اگر اللہ چاہے تو وہ ایسا سانپ بن جائے کہ جس سے تم خوف کھانے لگو. یہ بھی اس سے سبق ملتا ہے نا، یعنی اللہ کے حکم میں، اللہ کے فرما برداری میں، اس کے ہاتھ میں ساری کائنات ہے. اب موسیٰ علیہ السلام جو ہے اللہ تعالیٰ کے حکم کی وجہ سے سانپ کی طرف بڑھتے ہیں. ایک روایت میں ہے کہ وہ کپڑا ڈال دیتے ہیں، کہ کپڑے سے پکڑنے کے لیے جاتے ہیں. اللہ فرماتا ہے موسیٰ کپڑا ہٹا دو، اپنے ہاتھ سے پکڑو اس کو. اب اللہ کی فرما برداری کا عالم دیکھو کہ موسیٰ علیہ السلام اتنے خوفناک سانپ کو منہ کی طرف سے پکڑنے کے لیے اللہ نے جب حکم دیا اس کو پکڑ لیتے ہیں. جیسے ہی ان کا پکڑنا تھا، ایمان چیک کیا گیا نا کہ اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کیسا تھا، جیسے ہی اس کو پکڑ لیا وہ سانپ پھر سے لاٹھی بن گئی. اللہ اکبر. اور اس کے بعد اللہ نے ان کو اور ایک معجزہ دیا، فرمایا اپنا ہاتھ جو ہے وہ اندر ڈالو، اپنے کمبل میں ڈالو، جو لباس انہوں نے پہنا تھا انہوں نے اندر ڈال دیا. اب کہا جب نکالو تو دیکھا تو چاند کی طرح، سورج کی طرح روشن، جس طرح سے لائٹ جلتی ہے اس طرح پورا ہاتھ نورانی اور روشن معلوم ہوتا تھا، جیسے اس میں لائٹ لگا دی گئی ہو. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ ید بیضا کا معجزہ، ید یعنی ہاتھ، بیضا یعنی بہت روشن، سفید، نور، روشنی مائل. تو اب ید بیضا کا معجزہ دیا گیا اور کہا کہ تم جاؤ اس فرعون کے پاس، وہ فرعون جو رب کا رب ہونے کا اعلان کرتا ہے، اس ظالم فرعون کے پاس جاؤ اور میری دعوت دو.
یعنی ایک اللہ تعالیٰ ہی یہ چیلنج کر سکتا ہے نا کہ ایک راستے سے چلتے موسیٰ جو بے سر و سامان تھے، جو ایک مسافر کی طرح نکل گئے تھے، جو بکریاں چراتے تھے اور وہاں سے نکلے ہوئے تھے، یعنی بظاہر تو ایک کمزور حالات نظر آ رہے ہیں، لیکن یہ رب ہی کی پاور ہے جو اتنے بڑے بادشاہ کو جا کے کہنے کے لیے کہہ رہا ہے کہ کہہ دو کہ میں تجھے تیرے رب کے بارے میں دعوت دینے کے لیے آیا ہوں۔ اللہ اکبر، یہ چیلنج دیکھو۔ اور موسیٰ علیہ السلام کو یہ طاقت اللہ نے عطا کی کہ انہوں نے اللہ کے اوپر کیسا بھروسہ کیا کہ اس سانپ کو جب پکڑنے کا حکم دیا، موسیٰ علیہ السلام نے اس کو پکڑ لیا۔ اب پتہ کیا چلا، جب حالات کو ہم کسی مصیبت میں اللہ کی مرضی کے مطابق کام کرتے ہیں تو وہ مصیبت ہی ہماری لاٹھی بن جاتی ہے، اور ہمارے دشمن سے، یا تو ہمیں جو تنگ کرنے والے تھے یا جس کی وجہ سے ہم پریشان تھے، اس سے لڑنے کے لیے ذریعہ بن جاتی ہے۔ اب وہی لاٹھی لے کے موسیٰ علیہ السلام فرعون کے دربار میں آتے ہیں، اور جب فرعون سے بات کرتے ہیں، یہ سارا مناظرہ قرآن میں ہے، جب بات کرتے ہیں انشاءاللہ یہ واقعہ ڈیٹیل میں بتاؤں گی، لیکن ابھی جو بتانا مقصود ہے کہ جب بات کرتے ہیں تو فرعون کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، تم مجھے جادوگر محسوس ہوتے ہو، تمہارے بارے میں مجھے لگتا ہے کہ تم جادوگر ہو، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے اسے اپنا روشن ہاتھ دکھا دیا کہ یہ دیکھو میں جس رب کی دعوت دینے آیا ہوں اس نے مجھے یہ معجزہ دیا ہے۔ ہاتھ ڈالتے ہیں اور باہر نکالتے ہیں۔ تو فرعون جو ہے وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، کسی دن ایک دن مخصوص کر لو، میں اپنے شہر کے، اپنے ملک کے سارے جادوگروں کو بلا لے آؤں گا اور تم بھی آنا، میں ان سے تمہارا مناظرہ کروں گا، تمہارا جادو زیادہ دیر نہیں چلے گا۔ جبکہ وہ ایک پیغمبر اور نبی تھے، وہ جادو نہیں تھا، وہ معجزہ تھا۔ اب موسیٰ علیہ السلام تیار ہو گئے، اور ایک تہوار والے دن موسیٰ علیہ السلام نے ایک دن طے کر لیا۔ اب فرمایا جاتا ہے کہ 70,000 جادوگر تھے، یعنی بہت کثرت سے جب میں غفیر جادوگر، بڑے بڑے جادو کے شوقین لوگوں کو بلایا گیا، وہ سارے لوگ آ گئے، لوگوں کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر، ہر گھر میں یہ چرچا کہ موسیٰ کا مناظرہ ہے جادوگروں سے، اب دیکھیں گے کون جیتتا ہے۔ لوگ ٹھاٹھے مارتے ہوئے میدان میں جمع ہو گئے۔ اب دیکھو حالات کیا ہے، تنہا ہارون علیہ السلام کے ساتھ موسیٰ، یعنی وہ ایک اپنے بھائی کے ساتھ تھے جن کا نام ہارون تھا، ہارون علیہ السلام کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام تنہا، اور ایک سائیڈ فرعون، اس کا اتنا لاکھوں کا لشکر، وہ سارے شہری اور وہ جادوگر اتنے سارے 70,000 کی تعداد میں۔ اب جب وہ آئے تو جادوگر موسیٰ علیہ السلام نے انہوں نے کہا موسیٰ علیہ السلام نے کہ تم پہلے اپنا جادو دکھاؤ۔ اب ہر جادوگر ایک ایک رسی لے کے آیا تھا۔ کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے نا کہ ہمارے سامنے حالات اتنے طاقتور بن جاتے ہیں، اور وہ جس سے ہم پریشان ہیں یا ہم جو کام کرنا چاہتے ہیں اس کے مقابلے میں سامنے والا اپنی طاقت دکھاتا ہے، ہوتا ہے نا۔ تو اب جب وہ جادوگروں نے کیا کی، اپنی رسیاں زمین پر پھینکی۔ جب وہ رسیاں زمین پر پھینکی تو نظروں کا دھوکا تھا، لوگوں کی آنکھیں بند کرتے ہیں نا، اس طرح نظر بندی کر دی گئی جادو کے بنا پر، اور وہ لوگوں کو سانپ کی طرح دوڑتی ہوئی نظر آنے لگی۔ موسیٰ علیہ السلام کو بھی پل بھر کے لیے خوف آ گیا کہ یا رب العالمین یہ تو سانپ بن گئے۔ ایک اس کا مطلب یہ بھی تھا کہ معجزہ تو میں سانپ کا دکھانے والا تھا، یہ سانپ بن گئے، کہ لوگوں کے دل میں تشویش نہ پیدا ہو جائے کہ میں باطل ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ تسلی دی کہ تم ہی غالب رہو گے، ہم تمہیں یہاں عزت کے ساتھ نکالیں گے، ڈرو نہیں، لا تخف موسیٰ لا تخف۔ اب موسیٰ علیہ السلام کو نے جب دیکھا، لوگ دیکھ کر بہت خوش ہو گئے، فرعون بھی خوش ہو گیا، وہ لاٹھیاں آنکھوں میں ایسی محسوس ہوتی جیسے چل رہی ہے۔ اب جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی باری پہ وہ عصا پھینکا، جب وہ عصا پھینکا نا تو اتنا بڑا اژدہا، اتنا بڑا سانپ بن گیا، روایت میں آتا ہے کہ اس سانپ کے پیر بھی تھے، اتنا بڑی جسامت والا کہ لوگوں میں بھگدڑ مچ گئی، لوگوں میں خوف برپا ہو گیا کہ اتنا بڑا سانپ ہم نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ سانپ ان لاٹھیوں کی طرف بڑھا اور دیکھتے ہی دیکھتے اس نے ہر لاٹھی کو نگل لیا۔ اب جب وہ جادوگروں نے یہ دیکھا تو وہ سجدے میں گر گئے۔ اللہ اکبر! پتہ کیا چلا، جو جادوگر جب مقابلے کے لیے آئے تھے تو فرعون کی قسمیں کھاتے تھے کہ فرعون کے عزت جلال کی قسم آج ہم غالب رہیں گے، اور فرعون سے کہتے تھے کہ فرعون ہم جیت جائیں گے تو ہمیں اتنا مال دے دے، ہمیں اپنے مقربین میں شامل کر دے، ہمیں فلاں فلاں دولت دے دے، موتی دے دے، تحفے دے دے، یہ کہہ رہے تھے کچھ دیر پہلے۔ لیکن جب ان کے اوپر حق واضح ہو گیا، اللہ نے ان کو ہدایت کے لیے چن لیا۔ پتہ کیا چلا، جب ہم اللہ کی مانتے ہیں تو جو مخالف ہوتا ہے اللہ تعالیٰ انہیں بھی ہدایت سے نواز دیتے ہیں۔ اب جب وہ جادوگر ہے نا، وہ سجدے میں گر گئے،
अल्लाह अकबर, जादूगरों का सजदे में गिरना था। रिवायतों में आता है कि उनके आंखों के सामने जन्नत के महलात दिखाए गए जो उनके लिए अल्लाह ने सजाए थे, क्योंकि अल्लाह आलिमुल गैब है ना। अल्लाह को हर चीज मालूम है कि मेरा कौन सा बंदा ईमान लाने वाला है, किसके लिए जन्नत में महल तैयार करना है और किसके लिए जहन्नुम में वादी भड़काई जाने वाली है। उनको वो महलात दिखाए गए जो उनके लिए सजाए गए थे। अब जादूगरों के ईमान को और ताकत मिल गई। जादूगर ने कहा कि मूसा हक पर है, हम मूसा के रब पर ईमान लाते हैं। फिरौन को गुस्सा आ गया। तो देखो इस वाक़ये से क्या पता चलता है कि मूसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला का जो हुक्म था उनके लिए कि जाके फिरौन के सामने दावत दो, उस लाठी को फेंक के अजदहा है उसे पकड़ो और फिरौन से ना डरो। हमारे सामने भी तो एक शैतान है ना फिरौन, जो हमें गुनाहों की दावतें देता है, हमें अल्लाह की नाफरमानियां कराता है। अगर हम अल्लाह की मान ले और दुनिया के किसी फिरौन के सामने हक पे डट जाए, अल्लाह के हुक्म की फरमाबरदारी करे, तो यही होगा कि अल्लाह ताला ने बताया है कि जादूगरों ने सजदा किया। अब फिरौन ने कहा कि एक मिनट लम्हे में वो जो जादूगर काफिर थे, फिरौन के माल के लालची थे, अल्लाह ताला का हिदायत का मिलना था, अल्लाह ताला ने उन्हें हिदायत का देना था, वो अपने वक्त के औलिया बन गए। उन्होंने कहा फिरौन अब हम तुझे नहीं डरते, हमने उस रब के ऊपर ईमान लाया जो उसने हमारे लिए रखा है आखिरत में। अब फिरौन ने उन्हें डराने के लिए, धमकाने के लिए, फिरौन के दिल में भी डर पैदा हो गया कि सारी कौम, ये किब्ती कौम मेरे खिलाफ हो जाएगी। फिरौन ने कहा ठीक है, मैं तुम्हें ऐसी सजा दूंगा कि तुम्हारा एक हाथ एक साइड का और दूसरा पांव दूसरी जानिब का कटवा दूंगा। उसका मतलब क्या था कि इंसान को एकदम अधूरा कर देना, एक साइड का पैर और एक साइड का हाथ। उन्होंने मंजूर कर लिया, बोले कि हमें कोई परवाह नहीं तेरी सजाओं की, हमें वो पता है जो हमारे रब ने हमारे लिए आखिरत में रखा है। उनके सामने महलात जो रोशन हो गए। अब उनका ईमान का लेवल तो देखो। अब जब वो जादूगरों को उसने कहा कि मैं तुम्हें खजूर के तने पे सूली लटका दूंगा, उन्होंने उसे भी कबूल कर लिया। और वक्त के जो काफिर और बड़े बड़े जादूगर थे, वक्त के शहीद औलिया बन गए। सुबहान अल्लाह। और मूसा फतेहयाब होके वहां से लौटे। ये बहुत बड़ा वाकया है। इंशाअल्लाह फिर कभी मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वाकयात भी बताऊंगी। ये बहुत खूबसूरत वाकया है, लेकिन इससे सीखने को ये मिला कि अगर हम हक पर हैं, अगर हम अल्लाह ताला के हुक्मों को मानते हैं, अमल करते हैं, जब हम अल्लाह की मानते हैं, तो कायनात में कोई ऐसा फिरौन, कोई ऐसा जादूगर, कोई ऐसा सांप नहीं जो हमें तकलीफ पहुंचा सके, अगर हम अल्लाह वाले बन गए। देखो तो सही कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कैसा गलबा अता किया। अल्लाह ने उनको नबी बना दिया, उनको चुना, इसलिए उन्हें मौजिज़ा दिया गया। आज हमारे साथ भी अल्लाह की मदद शामिल हो सकती है, बिल्कुल इसी तरह, अगर हम अल्लाह के हुक्म की वजह से लोगों के सामने डट जाएं, बातिल के सामने डट जाएं, शैतान और नफ्स की हर ख्वाहिश। आज सबसे बड़ा फिरौन हमारे लिए यह है कि शैतान हमें गुनाहों की तरफ दावत देता है। हमारा नफ्स है जो हमें ऐसी चीज़ें करने के लिए उकसाता है कि हम अल्लाह की ना माने। लेकिन अगर हम इस तरह से डट गए तो अल्लाह ताला हमारी मदद करेंगे, ज़रूर करेंगे, जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम की मदद फरमाई। और वही लाठी जो उनका सहारा थी, वो सांप भी बन गई थी और वो मोजिज़ा भी बन गई थी। और फिरऔन के भरे दरबार में, लाखों के लश्कर में, तन्हा मूसा को अल्लाह ने इज्जत के साथ वहां से निकाला। सुबहान अल्लाह। अल्लाह ताला हम सब की भी इसी तरह मदद फरमाए और हमें अपने हुक्मों पर अमल करने वाला बनाए। और अल्लाह ताला हमारे साथ भी अपनी मदद इसी तरह शामिल फरमाए। अल्लाह ताला जिस तरह से उन जादूगरों को हिदायत अता फरमाई है, अल्लाह ताला हमारे दौर के भी अगर जो कोई गुमराह लोग हैं, जो कोई गलत फितनों में पड़े हुए हैं, जो कोई काफिर कौम है, मेरे मौला हर किसी के हिदायत का सामान फरमा दे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।